কোন দিকে তুমি হবে না এই ব্যাপার আমি বলা দেখি নিকাল নিকাল اسی کے ساتھ آج کارکرم کا انت کریں گے آئیے ہم اپنی پوری ٹیم سے آکاش بھائی کو ایک مائک دیا جائے جے ہو دیکھیے کہنا ہے ہو بائن پورڑا بھیرو بابا ہمایوں پورڑا بھیرو بابا رہا نہ کوئی باقی کیسے بھیا امر بھیا بولیے بھگوان کا نام ہے جے ہو بھیا